الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وآله وصحبه الكرام أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أبو ما جاء أن الأعمال بالنية والحسبة ولكل امرئ ما نوى. امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے حدیث کے بعد وفد القیس نے اور علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کی مرنا بامر فصل ندخل به الجنہ، میں ایک ایسا حکم فیصل دیجئے کہ جس کی تعمیر کر کے ہم جنت میں داخل ہوں. تو امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ رشتہ باب کی مناسبت سے اور اس حدیث میں جو یہ کلمات وارد ہوئے اس کی مناسبت کے پیش نظر امام بخاری نے یہاں اس باب میں ان باتیں ذکر کی ہیں. پہلی یہ ہے کہ الاعمال بالنیۃ، اعمال کا اعتبار ان کی نیتوں سے ہے. یہاں پر نیۃ مفرد ہے، مراد اس سے جنس ہے، اور یہ اعمال کے مقابلے میں ہے. تو یہ مانن نیا قوت میں ہے، بالنیات کے معنی میں. الاعمال بالنیات اور الاعمال بالنیہ دونوں تعبیروں کا مفہوم ایک ہے. وہاں انما الاعمال بالنیات فرمایا تھا، حصر فرمایا تھا، یہاں اداۃ حصر نہیں ہے، لیکن یہ ترکیب حصر پر دلالت کرتی ہے کہ مبتدا کو معرفہ لائے. الاعمال، اعمال کا اعتبار ان کی نیتوں پر ہے، ان کی نیتوں سے ہے. تو انہوں سب حدیث کے ایک ہی معنی ادا کر رہے ہیں. اور امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی عادت ہے کہ کبھی وہ جمعۃ الباب میں کوئی جز حدیث کا لے لیتے ہیں، جو باب میں ذکر کرتے ہیں اپنی سنت سے، اور اس جز کو تعلیقاً ذکر کرتے ہیں. تو یہاں پر یہی کیا کہ انہوں نے الاعمال بالنیات یہ حدیث کا جز جو اس باب میں روایت کریں گے وہ انہیں لے لیا اور اس کو تعلیقاً یہاں ذکر کیا بے ذکر سند. اور یہ پہلے گزر چکا ہے،
امام عیسی نے فرمایا کہ بخاری نے امام بخاری نے اس حدیث کو آت شیوخ سے روایت کیا، اسی مناسبت سے انہوں نے اس حدیث کو سات جگہوں پر ذکر کیا ہے. پہلی جگہ باب بدل بہی میں اس کو ذکر کیا، اور اب یہاں پر یہ اس کے لیے باب ما جا کر کے ایک باب باندھا، اور دوسری حدیث یہاں ذکر کر رہے ہیں امام بخاری، وہ بظاہر معلوم ہوتا ہے کہ وہ کوئی حدیث کا ٹکڑا ہے. یہ فرمایا الحسبہ کہ یہ باب بیان میں ہے کہ جو وارد ہوا اعمال کا اعتبار نیتوں سے ہے، اور حسبہ یعنی اخلاص اور طلب ثواب کے اعتبار سے اس کا اعتبار ہے. تو یہاں یہ حسبہ جو ہے لفظ جو انہوں نے ذکر کیا ہے یہ کسی حدیث میں وارد نہیں ہے، یہ امام بخاری نے اپنی عادت کے مطابق، کہ ان کی عادت یہ ہے کہ کبھی لفظ حدیث دیتے ہیں اور کبھی حدیث سے جو معنی پیدا ہوتا ہے اس معنی پر باپ کو باندھ دیتے ہیں. یہاں تین حدیثیں ذکر کر رہے ہیں. پہلی ہے الاعمال بالنیۃ اور دوسری حدیث ہے مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، جس میں الفاظ وہ حدیث انصاری سے ذکر کریں گے، جس میں یوں ہے اذا انفق الرجل على اهله ليعتصبها فهو له صدقه. آدمی جو نفقہ اپنی اہل اولاد گھر والوں کے لیے اپنی بیوی وغیرہ پر جو خرچ کرے نیت خیر کے ساتھ، طلب اجر کے ساتھ، تو یہ اس کے لیے صدقہ ہے. تو یہاں پر یہ تصبہ اس فعل سے جو مصدر میں مفہوم ہوا حسبہ، اس پر انہوں نے باب باندھ دیا کہ باب ما جاء ان الاعمال بالنیۃ، اعمال کا دار و مدار اعمال کا اعتبار نیت سے ہے، اور نیت میں حسبت طلب ثواب اور اخلاص مطلوب ہے. لہذا یہاں پر انہوں نے وہ معنی عرض کر کے یہاں پر یہ انہوں نے تعلیقا اس معنی کو ذکر کر دیا. اب یہاں سے
یہ بات پتہ لگی کہ امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے اس معنی حدیث کو، اس معنی کو جو حدیث سے عرض کیے، اس کو حدیث کے ضمن میں ذکر کیا. یہ اس بات کی دلالت ہے کہ حدیث جو الفاظ نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم سے ثابت ہیں وہ بھی حدیث ہیں، اور جو معنی، جو مفہوم کسی مضمون سے، کسی حدیث سے، یا کسی طور پر جو معنی حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم سے ثابت ہیں تو وہ بھی حدیث ہے. حدیث جو ہے لفظ کو بھی کہتے ہیں اور حدیث معنی کو بھی کہتے ہیں. اسی لیے بعض مرتبہ محدثین کی یہ عادت ہے، اور اس میں وہ ان سے تضاد واقع ہوتا ہے کہ معنی صحیح ہوتا ہے لیکن اس کے باوجود وہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ حدیث موضوع ہے لیکن معنی اس کا صحیح ہے. جیسے کہ لولا کا لما خلقت الافلاک، ملا علی قاری والا نے موضوعات کبیر میں اس حدیث کو ذکر کیا کہ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے محبوب، اگر تم نہ ہوتے تو میں آسمانوں کو پیدا نہیں کرتا. اس کے ہم معنی حدیث ذکر کی اور یہ کہا کہ یہ لفظ موضوع ہے، یعنی یہ لفظ جو ہے حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے کہ یہ ان الفاظ کے ساتھ حضور نے کلام فرمایا ہو، لیکن اس کا معنی جو ہے وہ صحیح ہے. ملا تشبیہ و تمثیل یہاں پر بھی جو انہوں نے کہا، باب ما جاء ان الاعمال بالحسبہ، کہ یہ جو بات اس بارے میں ہے کہ اعمال جو وارد ہوا کہ اعمال حسبت سے ہیں، اعمال کا اعتبار احتساب کے اعتبار سے ہے، تو یہ لفظ وارد نہیں ہے. تو اب اصطلاح محدثین پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ موضوع ہے لیکن یہ جو ہے اس کا معنی جو ہے وہ صحیح ہے. تو یہاں سے پتہ لگا کہ محدثین جس کو موضوع کہہ دیں یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ حدیث نہ ہو. ان کی عادت ہے کہ جس حدیث کی سند ان کو نہیں معلوم ہوتی اس کو بھی موضوع کہہ دیتے ہیں، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ حدیث اگر بلفظ ہی مروی نہیں ہوتی ہے، معنی صحیح ہوتا ہے، تو اس کو بھی موضوع کہہ دیتے ہیں. اور موضوع حقیقی وہ ہے جو معاذ اللہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم پر قصدن جھوٹ باندھنے کو لفظ گڑھا گیا ہو، اور جو مخالف قواعد اسلامیہ ہو، اور جو مخالف قواعد اسلامیہ نہ ہو، اور اس میں قصد جو ہے راوی کا جو ہے حضور پر افترا نہ کرنا ہو، افترا کرنا نہ ہو، بلکہ
وہ معنی ادا کر رہا ہو، جو معنی فی نفسی ثابت ہے اس کو جو ہے مطلقاً جو ہے موضوع وہ اس موضوع کا مصداق نہیں ہے، وہ بھی حدیث ہے۔ یہ نقطہ جو ہے یاد رکھنے کا ہے۔ اور اس سلسلے میں الحاد الکاف فی حکم الضعاف حضور اعلی عظیم البرکت رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی کتاب مستطاب جو ہے وہ لائق مطالعہ ہے، جس میں امام اعلی حضرت عظیم البرکت نے ضعاف احادیث ضعیفہ کے احکام اور خصوصاً احادیث موضوعات کی وہ تفسیر کی ہے جو اگلے مصنفین کے مراجع میں اور ان کے مصادر میں نہیں ملتی ہے، یہ انہی کا خاصہ ہے۔ حسبت کی لغوی تشریح، حسبہ جیسا کہ اس کے ترجمے سے ظاہر ہے کے معنی ہیں طلب ثواب کے، اور یہ حسبہ مصدر ہے یا اس میں مصدر ہے احتسبا یحتسبو، باب افتعال سے اس کا مصدر ہے احتساب، اور احتساب کے معنی ہے کسی عمل کا ثواب اللہ تبارک و تعالی کے یہاں ودیعت رکھنا، اور اس عمل کا ثواب اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ سے طلب کرنا، اور اس کی جمع آتی ہے، اس میں مصدر ہے احتساب سے، اور اس کی جمع آتی ہے حسب۔ کہا جاتا ہے احتسب تو بے قدر اجرن عند اللہ تعالی، میں نے فلاں عمل سے اللہ کے نزدیک اجر کا احتساب کیا، یعنی میں نے اس کو اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں ودیعت رکھا، اور میں اس سے میں نے اس عمل سے اللہ تبارک و تعالی سے خالصا لوجه اللہ، اللہ تبارک و تعالی کی ذات کے لیے میں نے اس عمل کو کیا، اللہ کے لیے اس عمل کو کیا، تو اس کا معنی اخلاص کی طرف لوٹتا ہے۔ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک وسلم کا یہ فرمانا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، یہ حدیث باب ایمان میں گزر چکی، اور حدیث عمر میں رضی اللہ تبارک میں ہے کہ حضرت عمر نے فرمایا لوگوں سے، یا ایها الناس احتسبوا اعمالکم فإن من احتسب عمله كتب له أجر عمله وأجر حسبته، اے لوگو اپنے اعمال میں احتساب سے کام لو، اخلاص سے کام لو، ثواب کی امید رکھو، اور اعمال کو خالصا لوجه اللہ کرو، اس لیے کہ جو اپنے عمل میں احتساب سے کام لے گا تو اس کے لیے دو اجر لکھے جائیں گے، ایک اس کے عمل کا اجر اور دوسرا اس کی نیت کا اجر۔
اس کے اجر نیت احتساب کا اجر. حسبہ کے بانے جو ہیں وہ اجر کے بھی ہیں. تو یہاں پر جو ہے طلب الاعمال و ان الاعمال بالنیت والحسبت ہے. حسبت کے معنی اگر اجر کے لیں گے تو یہاں پر ایک آپ کی تقدیر ماننا پڑے گی. ان الاعمال بالحسبت اے بے قصد الاجر اجرہ اے بے قصد الاجر اے بے قصد الحسبہ. اعمال کا اعتبار اس صورت میں ہے جب آدمی اس سے ثواب کا قصد کرے یا ثواب طلب کرے. اور حسبہ بضب الحاء جیسے حسبہ بربد رقبہ و اقدہ یہ حساب کے معنی میں ہے. اور کہا جاتا ہے فلان یحسن الحسبت فی الامر. حسبت کے معنی تدبیر کے بھی آتے ہیں. کہا جاتا ہے فلان یحسن الحسبت فی الامر فلان شخص کام کی اچھی تدبیر کرتا ہے. تو کہا جاتا ہے یحسن الحسبت فی الامر. اب یہاں پر اگر احتسب کا صلہ اگر علی حرف جر آئے یوں کہا جائے احتسبت علیہ قضا میں نے فلاں بات کو فلاں بات کا فلاں شخص پر احتساب کیا یعنی میں نے اس کی فلاں بات پر اعتراض کیا یا فلاں اس کی بات کو میں نے منکر پایا برا پایا. اور اسی سے جو ہے احتساب اور محتسب ہے جو لوگوں کے اعمال پر نگرانی کرتا ہے. اور احتسب فلان ابن بنت اگر کسی کا بیٹا یا بیٹی بڑے ہو کر کے اگر انتقال کر جائے تو کہتے ہیں احتساب فلان ابن او بنت له یعنی فلان ہے اپنے بیٹے یا اپنی بیٹی کو اللہ تبارک و تعالی کے یہاں اس کا عد ودیت رکھا احتساب کیا یہ جب وہ بڑا ہو. اور اگر چھوٹا ہو تو کہتے ہیں افترقا یہ فرق سے ہے یعنی اس کو فرق کے معنی ہیں آگے جانے والا. افترقا یعنی اس کو اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں اپنا سفارشی بنا کر کے اس نے جو ہے پہلے بھیجا. اسی لیے جو ہے جنازے کی نماز میں یوں کہتے ہیں اگر چھوٹا بچہ ہو اللہم اجعل لنا فرطا وشافعا ومشفعا یا اللہ اس بچے کو ہمارے لیے ہم سے پہلے جانے والا بنا دے اور ہمارا سفارشی بنا دے اور اس کی سفارش ہمارے یہاں قبول فرما. اور احتسب تو فلانا کہا جاتا ہے یہ مطلب ہے کہ آدمی کے پاس کیا ہے. یہاں امام بخاری نے لفظ حسبہ دو جملوں کے درمیان جو ہے اس کو داخل کیا. الاعمال بالنیہ یہ جملہ اسمیہ ہے اور
وَلِكُلِّ امْرِئٍ مَا نَوَى، یہ دوسرا جس میں جملہ اسمیہ ہے جو اسی حدیث کا ہے ٹکڑا، الاعمال بالنیہ وَلِكُلِّ امْرِئٍ مَا نَوَى، یہ ایک ہی حدیث ہے. ان حدیث کے دو جملوں کے درمیان لفظ حسبہ امام بخاری نے داخل کر دیا، یہ تنبیہ کے لیے، اس بات کی تنبیہ کے لیے کہ یہ ترجمۃ الباب جو ہے وہ جو ہے تین ترجمہ پر مشتمل ہے، یہ باب جو ہے تین عنوانوں پر اور تین ترجمہ پر مشتمل ہے، پہلا الاعمال بالنیہ اور دوسرا حسبہ اور تیسرا ہے لکل امرئ ما نویٰ. چلو یہاں پر پورا باب یوں ہے، باب ما جاء ان الاعمال بالنیہ والحسبہ ولکل امرئ ما نویٰ. ترجمہ اس کا یہ ہے، پہلے اس کا اعراب سناتا ہوں کہ باب ما جاء، یہ باب مرفوع ہے، اس بنا پر کہ یہ خبر ہے، مجھے اس کی محذوف ہے ھذا باب، اور باب مضاف ہے ما اس میں محذوف کی طرف، اور یہاں پر جو ہے اس مضاف سے مضاف الیہ سے پہلے ایک مضاف جو ہے وہ محذوف ہے، باب بیان ما جا، یہ باب اس بات کے بیان میں ہے کہ یہ جو وارد ہوا ان الاعمال، جا فعل ماضی ہے، ان مفتوحہ، الاعمال اس کا اسم اور بالنیہ اس کی خبر، یہ محل رفع میں جو ہے یہ فاعل ہے جا کا، اور پھر والحسبہ جو ہے یہ معطوف ہے نیت پر، اس کے بعد ہے ولکل امرئ ما نویٰ، ہر آدمی کے لیے وہ ہے جو اس نے نیت کی، یعنی ہر آدمی کے لیے اس کی نیت کا ثواب ہے، یا ہر آدمی نے جو نیت کی اس کی اس نیت کا اعتبار ہے. تو اس میں اب امام بخاری رضی اللہ تبارک عنہ کی جو غرض ہے کہ ایمان قول اور عمل دونوں کا نام ہے، لہذا اس میں ایمان بھی داخل ہوا، وضو داخل ہو گیا، نماز داخل ہوئی، زکات داخل ہوئی، اور حج اور صوم رمضان اور باقی احکام جو ہے اس میں داخل ہو گئے، امور ایمان ہیں اسے داخل ہو گئے. یہ دخول ایمان کا حکم جو ہے یہ امام بخاری کی رائے پر ہے، اور جو محققین کا مذہب ہے کہ ایمان تصدیق قلبی کا نام ہے، تو اس صورت میں جو ہے ایمان نیت کا محتاج نہیں ہے. اور امام غزالی کی، امام بخاری کی غرض جو ہے اس تبدیب سے، اس باب سے غرض ان کی یہ ہے کہ وہ مرجعہ غلط کرنا چاہتے ہیں. مرجعہ یہ کہتے ہیں کہ ایمان میں تصدیق قلبی ضروری نہیں ہے، بلکہ زبان سے اقرار کافی ہے. تو آپ نے یہاں یہ باب اس لیے لے کر کے آئے کہ ایمان عمل قلب ہے، اور وہ جو ہے اعتقاد کا نام ہے، اور اس کے لیے جو ہے نیت ضروری ہے. اور اسی طریقے سے وضو میں نیت جو ہے وہ ضروری ہے، لہذا اگر بے نیت
اگر کسی نے وضو کیا تو نماز نہیں ہوگی، یہ شافعیہ کا مذہب ہے. حنفیہ کے نزدیک جو ہے نیت پہ وضو میں شرط نہیں ہے، اس لیے کہ حنفیہ یہ کہتے ہیں کہ وضو جو ہے وہ عبادت مقصودہ نہیں ہے، نیت شرط ہے عبادت مقصودہ میں، اور جو ایسا عمل ہے جس میں دو جہت ہو، ایک جہت سے وہ کسی عبادت کے لیے شرط ہو، اس کا وسیلہ ہو، اور دوسری جہت اس کے اندر جو ہے عبادت ہونے کی ہو، تو اس میں جو ہے مطلقاً نیت شرط نہیں ہے. ہاں طلب ثواب کے لیے نیت شرط ہے، اگر ثواب کی نیت ہے، ثواب کا قصد ہے، ثواب پانا ہے، تو اگر نیت کرے گا تو اس کا ثواب ملے گا، اور نیت نہیں کرے گا تو وسیلہ ہونا، اگر تو یہ عبادت نہیں ہوئی لیکن وسیلہ ہونا شرط ہونا تو پایا گیا، لہذا جو ہے حنفیہ کے نزدیک یہ وضو صحیح ہو جائے گا. دوسری دلیل یہ ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے حرابی کو نماز، حرابی کو وضو سکھایا لیکن اس میں نیت کا حکم نہیں دیا، تو اس سے پتہ لگا کہ نیت اگر صحت وضو کے لیے جو ہے شرط ہوتی تو وضو ضرور بتاتے، اس لیے کہ السکوت فی معرض البیان بیان، جس چیز سے معرض بیان میں سکوت اختیار کیا گیا تو وہ بیان کے حکم میں ہے، لہذا اس سے پتہ لگا کہ نیت جو ہے وہ فرض نہیں ہے. اور بھی دلیلیں ہیں اس میں، یہ بھی ہے کہ قرآن نے مطلق فرمایا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم، اے لوگو جب نماز کا ارادہ کرو تو اپنے چہروں کو دھو، وضو کا حکم دیا لیکن اس میں نیت کا حکم نہیں ہے، یہ حکم مطلق ہے، اور مطلق اپنے اطلاق پر جاری رہے گا. اب اگر اس میں نیت کی شرط لگا دی جائے تو مطلق مطلق نہیں رہے گا، اور پھر جو ہے یہاں پر خبر واحد سے کتاب پر زیادتی لازم آئے گی، جو نسخ کے حکم میں، اور خبر واحد سے جو ہے وہ نسخ کتاب جو ہے وہ جائز نہیں ہے، لہذا حنفیہ کے نزدیک وضو میں نیت جو ہے وہ شرط نہیں ہے. اب یہاں پر حنفیہ پر اعتراض یہ ہوتا ہے کہ تم لوگ تیمم میں نیت کو شرط مانتے ہو، کہ اگر بغیر نیت کے اس نے جو ہے تیمم کیا تو تیمم نہیں ہوگا، تو کیا وجہ ہے؟ حنفیہ یہ کہتے ہیں کہ تیمم میں ہم نیت یوں شرط مانتے ہیں کہ خدا نے فرمایا ہے فتیمموا صعیدا طیبا، اور تیمم جو ہے لغتن اور شرعن جو ہے وہ قصد کا نام ہے، تیمموا صعیدا طیبا، قصد کرو پاک مٹی کا کاہے کے لیے، تطہیر کے لیے، اس لیے کہ یہ مٹی جو ہے وہ اصل وضع کے اعتبار سے جو ہے متحر نہیں ہے، یہ تو ملبس ہے، اس لیے جو ہے آدمی ملبس ہو جاتا ہے مٹی کرنے اوپر اپنے چہرے والا پر جو ہے ملنے سے، تو یہ تلبیس تو نہیں ہے، یہ تلبیس ہے، تطہیر تو ہے نہیں، لیکن شرع نے بادی نہ ہونے کی صورت میں اس کو متحر بنایا، لہذا جو ہے
इसमें जो है वो नियत की जरूरत है और वुज़ू में नियत की जरूरत नहीं जी। बखिलाफ पानी के, मट्टी तो मुलव्वस है और पानी जो है वो अपनी तबीयत के एतबार से वो मुताहिर है। कुरान ने उसको बताया अंजलना मिन समाए माअन तहूरन, हमने आसमान से पानी उतारा पाक करने वाला। तो जैसे वो जो है नजासत को जाहिर कर देता है, अब उसमें जो है इजारा नजासत में नियत शर्त नहीं है, ऐसे ही आदाए वुजू को धोने में और मसा करने में जो है नियत की शर्त नहीं है, चाहे नियत करे या ना करे उसका मुताहिर होना दोनों हालत में साबित है। चलिए और ऐसे ही नमाज, इस पर सबका इत्तेफाक है कि वो बेनियत शर्त नहीं है, बेनियत जो है वो सही नहीं होगी। ये बात के नियत शर्त नहीं है, जिसमें नियत तो शर्त है, हाँ नमाज में नियत इत्तेफाक शर्त है। रही ये बात के जबान से नियत करे या दिल से नियत करे, तो नियत तो दिल के इरादे का नाम है, लिहाजा अगर दिल से उसने नियत कर ली और नियत उसकी सही है, यानी उसने नियत की कि मैं फलां वक्त की नमाज पढ़ रहा हूं, तो उसकी यह नियत जो है वो सही है, नमाज उसकी हो जाएगी। और जबान से तलफ्फुज़ जो है ये सबके नजदीक मुस्तहब है, सिवाय इब्न क़य्यिम जो इब्न तैमिया का शागिर्द है, और ये वहाबिया इब्न क़य्यिम और इब्न तैमिया ये सब जो है वहाबिया के मोतमद हैं, उसने उसके इस्तेबाब में यह निजा किया जो आम तौर पर जो है वहाबी जो है आम मामूलात के इस्तेबाब में निजा करते हैं। अब निजा यह है क्या, हाँ का कि ये मरवी नहीं है कि हुजूर सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने नियत का तलफ्फुज़ फरमाया, और न सहाबा से ये मरवी है कि उन्होंने जो है वो उसका तलफ्फुज़ फरमाया, उससे उसने अदम इस्तेहबाब निकाला। ये उसकी जो है वो खाम ख्याली है, और यही इन वहाबिया की खाम ख्याली है कि मरवी न होना, हुजूर से किसी फेल का मरवी न होना या सहाबा से किसी फेल का मरवी न होना उसको जरीर ठहराते हैं इस बात की कि वो हराम है, नाजायज है, या अदना दर्जा उसका यह है कि वो मकरूह है। और ये तो मैंने अदना दर्जा कहा, इन लोगों का तो मामला यह है कि उसको ये बिदाते सैया और गुमराही से कम नजर में रखते ही नहीं है। वो कहते हैं कि जो कुछ हुजूर के जमाने में नहीं हुआ, हुजूर ने नहीं किया और पूरे सलासे में नहीं हुआ, वो सब बिदाते दलालत है, गुमराही है और नाजायज है। इस पर बिना रखना जो है ये खुद उनकी बिदात है, और ये खुद उनका जो है दीन में नई शरीयत गढ़ना है। बिना इस पर है कि असल अशिया में इबाहत है, जिन चीजों से अल्लाह और रसूल ने मना नहीं फरमाया वो अपने असल इबाहत पर बाकी हैं, और किसी शय के ममनू या मकरूह होने के लिए जो है दलील खास जरूरी है कि खास उस शय को अल्लाह ने या उसके रसूल ने सल्लल्लाहु तआला ममनू हराम या मकरूह या ममनू करार दिया हो।
تو دلیل ان کے ذمہ ہے کہ یہ دکھائیں کہ منع کہاں ہے. تو اوارہ اس نیت کے تلفظ پر جو ہے ابن قیم کے علاوہ تمام علماء اہل سنت والجماعت کا جو ہے اجماع ہے کہ نیت کا تلفظ جو ہے وہ مستحب ہے، خصوصاً اس کے حق میں کہ جس کو غم و آلام نے اگر گھیرا ہو اور وہ استحضار نیت نہ کر سکتا ہو تو اس کے حق میں جو ہے یہ اور مؤکد ہے کہ وہ زبان سے نیت بول لے کہ میں فلاں نماز فلاں وقت کی نماز پڑھتا ہوں. وہ ہاں اب یہاں پر ابن قیم خام خیالی کا جواب چند وجوہ سے دیا گیا. ایک بات یہ کہی گئی ہاں کہ یہ استحضار نیت ہے اور یہ ایک شکل ہے جو عبادت پر مددگار ہے. تو جیسے عبادت بہتر ہے اور جیسے عبادت مندوب ہے اور معمور ہے، ویسے ہی اس پر جو شے مددگار ہو وہ بھی من جملے مندوبات اور من جملے معمور اور من جملہ امور کیا ہے کہ جن کو شرن من جملہ جو ہے وہ معمور ہے. اور ہاں تو یہ استحضار نیت قلبی پر مددگار ہے اور یہ زبان سے جو ہے ایسے کہنا یہ ایک ذکر ہے اور ایک عبادت ہے، تو یہ منع کیسے ہو سکتا ہے؟ اس لیے کہ یہ عام اذکار کے تحت داخل ہے. دوسری بات یہ کہی انہوں نے کہ بعض لوگوں نے اس کو قیاس کیا حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم سے بیان ہوا ہے کہ حضور نے جب حج و عمرہ کے لیے آپ کے شملے گئے تو فرمایا لبیک حج و عمرہ، یہاں پر نیت کا تلفظ کیا لبیک فرمائی حج اور عمرہ دونوں کے لیے. اب یہاں پر جیسے جو ہے عمرہ اور حج کے لیے جو ہے وہ تلفظ جو ہے نیت کا جائز ہے اور مستحب ہے، اور ویسے ہی جو ہے تلفظ جو ہے نیت کا دوسری عبادت کے لیے بھی ہے وہ جو ہے وہ من جملہ امور مستحبہ کے ہونا چاہیے. ہاں عبادت اور حکم جیسے لفظ تعبیر ہوتا ہے ویسے قیاس تعبیر ہوتا ہے. چلیے ہو گئی بات. اب یہاں پر یہ ہے کہ نیت جو ہے وہ تکبیر احرام نیت کب کرے اور نیت تکبیر احرام سے پہلے ہو، تو کہا کہ جب احرام کی تکبیر کرے تو نیت اس کے ساتھ ہونا چاہیے. اور تو احرام کی تکبیر چونکہ اب پہلا رکن ہے رکن ہے حج کا، نیت جو ہے وہ اول تکبیر کے ساتھ جو ہے اس کا مقارن ہونا ضروری ہے. اور مقارنت کے معنی یہ ہیں کہ یادی بہ ہاں کہ جب وہ تکبیر تحریمہ احرام کرے ہاں تکبیرۃ الاحرام سے مراد یہاں پر تکبیر تحریمہ ہے کہ نماز میں جب داخل ہو تو نیت کب کرے. کہا انہوں نے کہ جب اس نے کہا اللہ اکبر تو پہلی تکبیر تحریمہ جب اس نے کہی یہ اول ارکان ہے نماز
کہ ارکان میں یہ سب سے پہلا, نماز کے فرائض میں سب سے پہلا فرض ہے, تو اس وقت نیت جو ہے وہ اس کے مقارن ہونا چاہیے, اس طور پر کہ اس کو جو ہے اس وقت جو ہے نیت کرے تقدیر کرتے وقت, اور پھر پوری نماز سے فارغ ہونے تک جو ہے اس نیت کا استعداد رکھے اور اس نیت کو یاد رکھے.